वालेकुम नाज़रीन का मैं सलीम बानू और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। कायदे इनकलाब नवाज शरीफ साहब का एक खिताब जो है वो मंजर आम पे आया है। आप सब ने भी देखा होगा या नहीं भी देखा होगा, क्योंकि उसके जो जो विजुअल्स थे वो इतने इंटरेस्टिंग नहीं थे। इमरान खान साहब की एक नकल थी कि जो PMLN की जो सोशल मीडिया है उसने पता नहीं को कैसे कैसे लोग पाल रखे हैं, ख़ासतौर पे वो मरियम औरंगज़ेब साहबा जो पूरी स्ट्रेटजी बना कर देती हैं इनको। तो उस पे जो है वो नाज़रीन का मंसूर अली खान साहब का एक प्रोग्राम है हम टीवी पे हम देखेंगे, तो उस पे जो उसमें जो है वो बड़े ज़बरदस्त किस्म का तबसरा हुआ है। आप ये वीडियो ज़रा पहले देख लें, फिर इसके बाद इसके ऊपर बात करते हैं। ज़रा मियाँ साहब की स्पीच आज कौम से उन्होंने खिताब किया, ज़रा मैं अब उसके ऊपर आ जाऊँ। सुनिए, आपने स्पीच सुनी होगी, क्या नया उसके अंदर फील हुआ? नया तो कुछ नहीं है। हाँ, नई एक चीज़ है कि उन्होंने इमरान खान साहब की नकल मारी है कि जो इमरान खान साहब ने अपनी वो एक कह लें कि मीडिया पॉलिसी रखी हुई थी। मैं वैसे खुशगवार हैरत हुई, ये आपसे मिलते कम है मेरे ख्याल। हाँ, ये कम मिलते हैं और मेरा ख्याल है मेरे व्लॉग्स भी कट सुन देना। अच्छा, बात ये है कि उनकी गुफ्तगू में नया कुछ नहीं था। उनको चाहिए था कि वो कोई प्लान देते, इकोनॉमिक प्लान क्या है या ये अगर काम होंगे तो ये ठीक होगा। मुझे वजह समझ नहीं आई कि 12 करोड़ जो वोटर है सुप्रीम कोर्ट में आज जो कुछ हुआ है 12 करोड़ 40 लाख, चले तकरीबन वही मैं कह रहा हूँ ना, 12 करोड़ या 12.5 करोड़ जो वोटर है, उसमें से कितने वोटर ने आज नवाज शरीफ की स्पीच सुनने के बाद ये फैसला हो गया, ओए यार मैंने ना नून लीग को वोट देना? मेरा नहीं ख्याल को ये जो नून लीग के हैं उनको तो हर हाल में नहीं देना है। जो नून लीग का वोटर है वो तो हर हाल में उसको वो तो पहले से ही है ना। जो वो कन्वर्ट कितने लोगों को कर सकते हैं? मेरा नहीं ख्याल कुछ भी नहीं हुआ, कोई इंपैक्ट तो कोई नहीं हासिल वसूल किया फिर इसका? कुछ भी। जामी साहब, आपको क्या फील हुआ? ये जो आपने अभी 12 करोड़ 40 लाख 60 लाख की बात की, ये एक दफ़ा पहले भी आपके साथ एक प्रोग्राम में नशिस्त हुई थी, तो मैंने डेटे की बुनियाद पर अर्ज की थी कि उसमें से 8 करोड़ 40 लाख हुआ है जो 18 से 45 बरस का है। जी ठीक है। 18 से 45 बरस की जो सियासी शऊर है या उसके लिए जो मीडियम यूज हुआ है कम्युनिकेशन का, वो नून लीग यूज नहीं कर सकी। उसमें से जो 8 करोड़ 40 लाख की अक्सरियत है, मेरा सर्वे, मेरी राय और डाटा मुझे ये बताता है कि वो पिछले 10-15 साल की सियासत से मुतासिर हैं, चाहे किसी को पसंद हो या ना हो। उस बीच में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कौन सा बयानिया लेके आई उनके लिए? सर, आज 5:10 के ऊपर ये स्पीच शुरू हुई। छोटी सी स्पीच थी, ज़्यादा बड़ी नहीं थी, मैं वैसे बड़ी एक्सपेक्ट कर रहा था लेकिन निस्बतन छोटी थी। अब वो जो आप 18 से 30 साल की उम्र, 45 साल के एज ब्रैकेट का जो बंदा है, 18 से 35 वाला 5 करोड़, चलो ठीक है, वो जो भी है, वो उसने इस 5:10 के ऊपर जब ये स्पीच सुनी होगी और मियाँ साहब ने बार बार एक उसका जो बयानिया था वो ये था कि मुझे क्यों निकाला, मेरे साथ जुल्म हुआ, मेरे साथ सब कुछ हुआ। मेरा पॉइंट ये है कि इस पूरी स्पीच को सुनने के बाद कितने लोग कन्विंस हो गए होंगे मियाँ साहब की बात का, यार मियाँ साहब के साथ बहुत ज्यादती हुई है, अब हमने ना PTI को वोट नहीं देना या फलां को नहीं देना, मियाँ साहब को देना। मेरा ख्याल है रैशनल वाज नॉट इनफ टू अट्रैक्ट दैट वेरी नंबर। और क्या नून लीग आज भी नहीं ये सीख पाई कि हमने किस मीडियम के तहत जो है एक्चुअली अपने मैसेज को पहुंचाना? नून लीग की इंतहाई बुरी परफॉर्मेंस रही है, बल्कि मैं कहूंगा नाकामी रही है ओवर द इयर्स कि दे हैव नॉट लर्नड एट, दे आर नॉट रेडी टू लर्न टू ऑप्ट द न्यू वेज ऑफ कम्युनिकेशन की बयानिया। अगर आपने मुझे ये बयानिया देना है कि मेरे दौर में इतनी की चीनी थी, इतने का आटा है, भाई मसला ये नहीं है। मसला ये है कि आपने 16 माह में फिर क्या किया। ठीक, मसला ये है कि अच्छा उसके हल के लिए आप क्या पेश कर रहे हैं। अगर तो आपने ये गिनना है कि मेरे साथ ये हुआ, मेरे साथ ये हुआ, तो वो शायद आप बुजुर्गान जो हैं हमारे मुआशरे के, जो आपके पुराने वोटर हैं, उनको तो अट्रैक्ट कर लें। अच्छा, मैं ये जो यूथ है इसको अट्रैक्ट करने के पैराडाइम बदल गए। मैं थोड़ा सा इस एंगल को जरा चेंज करूंगा और उसके बाद आपकी राय। मेरा एक सवाल है छोटा सा आपसे, चाहे किसी को पसंद हो ना हो, मैं इसमें जी आपसे सवाल है यही, इसी मैं लिटमस टेस्ट कर लेते हैं। लिटमस टेस्ट सवाल ये है मंसूर साहब कि जैसे मियाँ साहब ने एक स्पीच की 15 मिनट की, और उस पर आप राय पूछ रहे हैं कि जी इसको लोगों ने कितना बाय किया, कितना वोटर सपोर्टर बढ़ा या नहीं बढ़ा, उसके पैरेलल 15 मिनट की स्पीच इमरान खान की भी ऑनर करते हैं। नहीं, मैं उसका एक और टेस्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आप तमाम लोगों ने कहा जी कुछ देयर वाज नथिंग न्यू इन इट, बिल्कुल चेंजेस थी स्पीच के अंदर। पहले आई एम सॉरी टू से दैट, आई डोंट वांट टू कोट, लेकिन मैं सिर्फ आपको टेस्ट दिखा रहा हूं कि भाई अवाम या जो यूथ है, जो नया वोटर है, वो किस लेवल पे चीजों को जाके ऑब्जर्व कर रहा होता है। हाँ, मियाँ साहब के हाथ में पर्ची होती थी, इस स्पीच में पर्ची नहीं थी, प्रॉम्प्टर सामने आ गया हुआ था, तो ये एक वाहिद चेंजेस थी। सेकेंडली इसका सिर्फ एक चीज देख लीजिए सर कि मियाँ साहब की स्पीच डिजिटल के ऊपर यूज करना बुरी बात है? नहीं, करना चाहिए, चेंजेस बता रहा हूँ, चेंजेस बता रहा हूँ, पॉजिटिव चेंज है, कुछ नया आया, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हुआ है, ये बता रहा हूँ कि चेंजेस आए हैं। अगर आपने देखना है कि मियाँ साहब का कंपैरिजन टियर 3 या 4 है ना जो PTI की लीडरशिप,
اس کے کسی ایک لیڈر کی کسی جلسے کی سپیچ نکال لیجئے اور میاں نواز شریف صاحب کے اب تک کوئی 2 گھنٹے 3 گھنٹے کا ڈیوریشن 4 گھنٹے کا دے لیجئے کہ ان کو کتنے لوگوں نے سنا اور میاں صاحب کو کتنے نے سنا. میں نے چیک نہیں کیا بٹ آئی کین رفلی ٹیل یو کہ میرا آئیڈیا یہ ہے کہ 10-20% ہوں گے میاں صاحب کی ویورشپ ان تمام لوگوں سے کمپیریزن میں. شیر افضل مروت صاحب کی ویورشپ نکلوا لیجئے اور میاں نواز شریف صاحب کے سارے پلیٹ فارم. اب آپ نے شیر افضل مروت کو چھیڑ دیا تو ہم ذرا اس ٹاپک کے اوپر بھی آ جاتے ہیں. اب یہ جو کمپیریزن ہے, اتنے لوگوں نے ویوز کیے, اتنے لوگوں نے لائکس کیے, اتنے لوگوں نے شیئرز کیے, اتنے لوگوں نے ری ٹویٹس کیے, کیا یہ ایکچولی پاکستانی پالیٹکس کا پیمانہ بن سکتا ہے؟ اٹ از. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ نمبرز ایکچولی دے ڈو میٹر؟ میں نہیں سمجھتا. آپ کی پوڈ کاسٹ کے اندر بیٹھ کے تارڑ صاحب کہہ کے گئے ہوئے ہیں کہ مسلم لیگ نون اس کو ڈیجیٹل کو ٹھیک طریقے سے استعمال نہیں کر سکتی. there is no question about that. There is no question about that. اب فار ایگزامپل چلے میں دوسری بات کہتا ہوں, مطلب اگر تو آپ نے ویوز کی بات کرنی ہے تو نون لیگ کی یہ اتنی بڑی اسٹوپڈیٹی ہے کہ یار 5:10 پہ دیٹ از ناٹ پرائم ٹائم, دیٹ از ناٹ پرائم ٹائم جس پہ آپ نواز شریف کی اسپیچ کروا رہے ہیں. یہ بیوقوفی ہے نا, یہ بیوقوفی ہے. کی پالیسی کون بنا رہے ہیں؟ مریم اورنگزیب. میں نام تو مریم اورنگزیب, اور کون ہے؟ کس دور میں رہتے ہیں مجھے نہیں پتا. دیکھیں اچھا جامی صاحب, مسئلہ پتہ کیا ہے, بطور صحافی نا ہماری بھی ایک پرٹیکولر لائن ہے کہ جس میں وی کین ڈائسیکٹ دا سچویشن, وی کانٹ اسٹارٹ ایڈوائزنگ دا سچویشن کہ جی آپ یوں کر لیتے تو بہتر تھا, یہ کر لیتے تو بہتر. آپ نے بٹا بٹھانا ہے اپنی پارٹی کا, آپ نے اپنی پارٹی کا بٹا بٹھانا ہے, بٹھاتے رہے 100 دفعہ. میں تو کہتا ہوں گھڑا کھود کے بیچ میں گھسا دے. بٹ میرا ایک اور پوائنٹ تھا. میرا پوائنٹ یہ ہے کہ اس وقت جتنی فیور میں ہوا چل رہی ہے نون لیگ کی, عدالتی معاملات ہوں, دوسرے معاملات ہوں, سیاسی معاملات ہوں, ایئر ٹائم ہو, یہ وہی نواز شریف ہے جن کی سپیچ چل نہیں سکتی تھی, آج وہ قوم سے خطاب بھی کر رہے ہیں, یہ بھی دروازہ آپ نے کھول دیا. دائروں کا سفر ہے. اس کے بعد بھی, اس ساری چیز کے بعد بھی, کیا نون لیگ ووٹر کے ساتھ کنیکٹ کر سکے گی یا نہیں کر سکے گی؟ منصور صاحب میرے ایک دوست ہیں پی ایم ایل این کے, آپ کے بھی دوست ہیں, ابھی 2 مہینے 3 مہینے پہلے بیٹھے کی ڈسکشن ہو رہی ڈنر پہ, تو مجھے کہتے ہیں یار کیا کرنا چاہیے کہ نون لیگ تھوڑا اٹریکٹ کر سکے, کنیکٹ کر سکے لوگوں کے ساتھ. میں نے کہا سب سے پہلے تو اپولوجائز کیجئے جس نوجوان کو آپ یوتھیے کا ٹائٹل دیا آپ لوگوں نے, اپولوجائز کیجئے اس سے کہ یار وہ بس کسی 2nd ایئر 3rd ایئر کی لیڈرشپ میں سے وہ ٹرمینالوجی نکلی اور وہ وائرل ہوگی اور ہم لوگ یوز کرتے رہے. پھر اپنی لیڈرشپ کو سمجھائیے کہ میاں نواز شریف صاحب کا اسٹیچر نہیں ہے کہ کسی سیاسی جماعت کی خواتین کو ٹارگٹ کریں, ان کا اسٹیچر نہیں بنتا. اگر آپ نے کچھ کنیکٹ کرنا ہے لوگوں سے تو آ کے نکلیں پبلک میں, پرابلمز آئیں گے, چیلنجز آئیں گے. اس کے اوپر رائے صاحب پھر آرگومنٹ آتی ہے کہ جی خان صاحب جب کرتے تھے وہ ٹھیک تھا, کاؤنٹر خان صاحب جب بیٹھ کے مریم نواز کے اوپر کامنٹ کرتے تھے, ریزن دیکھیے, وہ آپ کا بیرومیٹر اتنا نیچے آ چکا ہے, آپ کا سٹینڈرڈ اتنا نیچے آ چکا ہے. خان صاحب نے مریم نواز کے بارے میں کیا گفتگو آپ نے جب ہٹ کیا آپ کو ریپلائی آیا, آپ نے جب ہٹ کیا آپ کو ریپلائی آیا, لیکن میاں نواز شریف صاحب کو تو کسی نے اس پہ ہٹ نہیں کیا تھا. جب جو مینار پاکستان والا جلسہ جو ریسنٹ ہے, میاں نواز شریف صاحب کو نہیں زیب دیتا تھا وہ کہنا. نہیں وہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں, آئی ایگری ود یو, ایبسولوٹلی ایگری. اگر آپ یہ اسٹیچر یا اپنی بار اٹھا رہے ہیں تو پھر اس کے اوپر کچھ کام بھی تو کیجئے نا, صرف الفاظ کی حد تک نہ رہیے. آپ کہتے ہیں کہ یار ہم عورتوں پہ بات نہیں کرتے, عمران صاحب شاہ جی نکل سو بیانیہ ہے نہیں, بیانیہ ہے, جرت نہیں ہے, ذرا جرت کا تھوڑا سا فقدان ہے. بیانیہ وہی ہے جنرل باجوہ جنرل فیض, وہ نہیں بولنا. ہلکی سروں میں شروع کر دیا دوبارہ سے, لیکن ہلکے سروں سے شروع کیا. کیڑے سور, کون سا ہلکا سور, کون سا ہلکا سور سنا ہے؟ راگ بھیروی ہے. کہاں پہ کدھر ہے کہ آج یہ ساری جو گفتگو تھی یہ کس پیرائے میں تھی نواز شریف صاحب کی, وہ سپریم کورٹ کے پیرائے میں تھی. آپ نے ویڈیو دیکھی, ویڈیو میں آپ نے دیکھا کہ جیسے یہ سارے پارٹیسپینٹس جو ہیں وہ نون لیگ کے جو سوشل میڈیا ونگ ہے یا میڈیا ونگ کہہ لیں جسے, اس پہ جو ہے وہ ماتم کرتے ہوئے آپ کو نظر آ رہے ہیں. اب ظاہر ہے کمپیریزن کرنا تو بنتا ہے, کیونکہ یہ جتنے بھی جو میڈیا کے حضرات ہیں یہ چیزوں کو جو ہے وہ عمران خان صاحب کے تناظر میں رکھ کر دیکھتے ہیں. اب کسی بھی چیز کا جو ہے وہ اگر موازنہ کرنا ہوتا ہے تو وہ عمران خان صاحب کے جو سوشل میڈیا ونگ ہے یا جس طریقے کی اسٹریٹجی پی ٹی آئی والے کر رہے ہوتے ہیں اپنی چیزوں کو سوشل میڈیا پہ لے جانے کے لیے یا لوگوں کے سامنے پیش کرنے کے لیے, پریزنٹیشن جسے کہتے ہیں آپ میڈیا کی زبان میں, تو وہ پریزنٹیشن جو ہے وہ نون لیگ کی جو ہے اس پہ افسوس کرتے ہوئے آپ کو یہ لوگ نظر آ رہے ہیں. اور ان میں کوئی ایک ایسا صحافی بھی نہیں ہے کہ جو پی ٹی آئی کی لائن ٹو کرتا ہو, یعنی تقریباً آپ کو غیر جانبدار صحافی نظر آتے ہیں, صرف ایک عمران شفقت صاحب کو چھوڑ کر. عمران شفقت صاحب جو ہیں وہ ڈائریکٹ جو ہے وہ پی ایم ایل این کے صحافی کہہ لیں آپ انہیں, اس میں تو خیر وہ غیر جانبدار نظر آ رہے ہیں آپ کو, کیونکہ ان کے پاس کہنے کو کچھ تھا ہی نہیں, بلکہ زیادہ تر مخالفت انہوں نے
جو میرے قائد انقلاب ہیں جنہوں نے جو تقریر کی اس پہ انہوں نے یہ عمران شفقت صاحب نے ہی کی ہے. یعنی کوئی امپیکٹ کریٹ نہیں ہو سکا اس تقریر سے. نون لیگ نے جو کرنے کی کوشش کی اسی طرح ہی عمران خان صاحب کے سٹائل کی جو نقل انہوں نے کی, دونوں طرف جھنڈے رکھ کر جی, اور درمیان میں انہوں نے ایک گدھے کو بٹھا دیا بڑی معذرت کے ساتھ. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب چیزیں جو پریزنٹیشن جو نون لیگ کی ہے وہ پریزنٹیشن جو ہے وہ اب چل نہیں پا رہی, ان سے بیانیہ نہیں بن پا رہا. یہ سر دھڑ کی بازی لگا رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں ہر طرح کا, یہ اپنا جو ہے وہ زور لگا کر دیکھ رہے ہیں, لیکن اب ظاہر ہے بیانیہ بنانے کے لیے دماغ کی ضرورت ہوتی ہے, اور دماغ تو آپ کو پتہ ہے نون لیگ والوں کے پاس جو ہے وہ اللہ نے انہیں حساب کا دیا ہوا. اگر ان کے پاس دماغ ہوتا تو یہ جس طریقے سے یہ اب اس بار جو ہے وہ حکومت لینے کے لیے آ رہے ہیں, یہ ان کی سیاست کو دفن کرنے کے لیے, یعنی یہ آخری حربہ ہے ان کا. اور کیونکہ پاکستان میں جو ہے وہ جو سیاست ہے وہ مقابلے کی سیاست ہوتی ہے, یعنی ایک مزاحمت کی سیاست جسے کہتے ہیں آپ, وہ سیاست چلتی ہے پاکستان میں. اور مقبولیت کی بھی سیاست وہی ہوتی ہے, لیکن یہ لوگ جو ہیں وہ تمام مزاحمت, وہ تمام بیانیہ, وہ تمام جو ان کا اسٹیبلشمنٹ مخالف جو بیانیہ تھا اس کو دفن کر کے اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھ کر یہ حکومت میں آنا چاہ رہے ہیں. تو ناظرین کرام, یہ صورتحال آپ کے سامنے تھی تو میں نے کہا آپ سے شیئر کرتے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. میری اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگتی ہے تو اسے ضرور لائک کیجئے, میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے. آپ کا بہت بہت شکریہ.